अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आप आज़रबाईजान में प्रॉपर्टी ख़रीदना चाहते हैं तो हम आज़रबाईजान में आपको कौन कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं। ये तकरीबन 5 से 6 किस्म की सर्विसेज हैं जो हम आपको आज़रबाईजान में दे सकते हैं। ये आज की इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, जिसमें आपका आज़रबाईजान में आने से लेकर आपका जो यहाँ का टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड है वो प्रोसेस करने तक पूरा जो लाया अमल है या पूरा प्रोसेस है वो किस तरह से होगा, ये हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। हमारे साथ मौजूद हैं जोज़ल खानम। खुश geldiniz Jozel Hanım. Çok sağ olun. Bu cündeki mevzu de ki biz hansi bir harciden günah gelirse Azerbaycan'da imlak alma istiyse siz hansi tür hizmetler gösterebilirsiniz. Zahmet olmasa o bir hizmeti siz diyebilirsiniz. Bəli. Məsəl üçün, talım ki, bir xarici gəlibdir, buradan əmlak almaq istəyir. Əvvəlcə yəni biz soruşuruq ki, yəni öyrənirik ki, əvvəlcədən məsəl üçün ola bilər bir otaqlı bir yer istəyə bilər, sonra 2 otaqlı istəyə bilər, şəhərin mərkəzindən istəyə bilər və yaxud da ki, ətraf yəni bölgələrdən istəyə bilər. Bunları əvvəlcədən yəni maraqlanıb soruşuruq və sonra isə həmin yəni bunlara uyğun olaraq da biz məsələn bir 10-20 əmlak yəni tapırıq əvvəlcədən və həmin xaricini qarşılayırıq. En birinci शक्ल कि सबसे पहले तो ये क्या करते हैं कि आप हमें बताएंगे कि किस तरह की प्रॉपर्टी आपको चाहिए। आपको 1 कमरे का अपार्टमेंट चाहिए, 2 कमरों का अपार्टमेंट चाहिए, 3 कमरों का, वो आप बताएंगे। आने से पहले रजिस्टर्ड होंगे, बताएंगे, और फिर आपको रिसीव करने के बाद आपको डिफरेंट प्रोजेक्ट्स जो आज़रबाईजान में हैं, जो बाकू के अंदर सिटी सेंटर में है और सराउंडिंग में है, तो 10-15 इस तरह के प्रोजेक्ट आपको विज़िट करवाए जाएंगे और उन प्रोजेक्ट्स में आप जाके देखते हैं, लोकेशन आप देखते हैं, उस प्रोजेक्ट की कंडीशन देखते हैं, कंस्ट्रक्शन स्टाइल देखते हैं, और फिर जो प्रोजेक्ट आप फाइनल करेंगे लोकेशन के हिसाब से, कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, उस प्रोजेक्ट को आपके लिए आगे उसकी जो डॉक्यूमेंटेशन और बाकी चीज़ें। तो पहला स्टेप ये है कि आप जिस तरह की प्रॉपर्टी चाहते हैं उस तरह की प्रॉपर्टीज़ आपको 15 से 20 प्रॉपर्टीज़ विज़िट करवाई जाएंगी. İkinci size ne dedi ki en birinci siz bütün emlaklar göstereceksiniz. İkinci seviyede bütün senedleşme prosesler. Bütün senedleşme proseslerdir ki bunun hamısını da yani edebilirik. O mesela herhangi bir emlaki seçti, yani götürmek istedi. Orada kupçadır, orada 99 illi mugavladır. O bütün senedlerini hukuk şinası araştırma yapar. Tabii ki de edebilirler. दूसरा मरहला कि जब आपने प्रॉपर्टी फ़ाइनल कर ली तो उसके बाद होगा कि जिस भी प्रोजेक्ट में आपने प्रॉपर्टी फ़ाइनल की, बहुत से प्रोजेक्ट्स होते हैं कि वहाँ पर कंपनी अपनी तरफ से आपको एक लेटर दे रही है, लेकिन अभी वो रजिस्ट्री नहीं कर सकती, जिसको यहाँ पर कुप्चा कहा जाता है। तो फॉरेनर के लिए ज़रूरी है कि वो ऐसा प्रोजेक्ट पे जगह ले या अपार्टमेंट ले जो आपके नाम पे ट्रांसफ़र करे। अगर आपके नाम पे ट्रांसफ़र नहीं होगा और आपके पास उसके जो कुप्चा है वो नहीं होगा, जो इसका ट्रांसफ़र डीड जिसे कहा जाता है, तो आपको उसमें टेम्परेरी रेजिडेंस या रेजिडेंस नहीं मिलेगी। तो उसकी डॉक्यूमेंटेशन जो है, जो लॉयर है वो उसको सारा देखेगा और वो फॉरेनर्स के लिए अगर सूटेबल है ओके करेगा। उसके बाद तीसरा स्टेप फिर आ जाता है कि बैंक अकाउंट्स, ondan sonra yani bankda hesap açmaya göre de hizmet gösterirsiniz. Bəli, bankda hesab açılır. Həmin hesaba yəni nə qədər yəni pul köçürülməlisə köçürülür və ondan sonra da təbii ki də məsələn bir ofisdə, şirkətdə götürmək istəyirsə, yəni bu hesab vasitəsilə alınır. उसके बाद तीसरा स्टेप ये है कि जो भी आपने प्रॉपर्टी ख़रीदनी तो आपका पर्सनल बैंक अकाउंट खोला जाएगा। आप अपने जो पैसे साथ लाए हैं या जो कैश बाद में आपने मंगवाना है वो आप अपने बैंक अकाउंट में जमा करवाएंगे, और फिर आपके बैंक अकाउंट से जो जिस कंपनी से आप घर ख़रीद रहे हैं, जिस भी शख्स से ख़रीद रहे हैं, उसके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र होंगे। यानी कैश में डील नहीं होगा, बैंक अकाउंट टू बैंक अकाउंट ट्रांसफ़र होगा और उसके बाद फिर आगे डॉक्यूमेंटेशन का प्रोसेस होगा. Ondan sonra yani bütün senedleşme prosesi yapılacak ve bu harcın adına o senet çözecek, bu hamsi proses 4. seviyede gelir. Bəli.
Bu proseslerin hamısı edilir. Yəni uyğun olaraq hesab açılır, məsəl üçün ada. Hesap açından sonra Bəli. hesabdan hesaba pul Hesabdan çökecek. hesaba bəli pul köçürülür. Ondan sonra yani ki bütün senetler harici adına gidecek. Xarici adına gelir, bəli. اللہ پہ آشن فارنر کے نام میں ساری ڈاکومنٹیشن ہو جائے گی اور اس کے بعد پھر جو ہے اس کا ریزیڈنس کا پروسیس شروع ہوگا. بطور سندlaşma prosesden sonra onun oturum izin almaya göre de siz proses Bəli, görürsünüz. bəli. Oturum əvvəlcə 1-2 il yəni müddətində alınır, sonra 5 il müddətində alır. Yəni ümumi deyək 7 il tamam olduqdan sonra isə yəni ona pasport verilir. اللہ پہ آشن سب سے پہلے جو ٹیمپریری ریزیڈنس ہے وہ 1 سال کی یا 2 سال کی ملتی ہے. اس کے بعد 5 سال کی پرماننٹ ریزیڈنس ملتی ہے اور 7 سال کے بعد آپ کو پاسپورٹ مل جاتا ہے. تو یہ ٹوٹل پروسیس جو ہے یہ کمپنی آپ کا کرے گی. تو اس کو اگر ہم سمرائز کریں تو 5 ڈیفرنٹ سٹیپس میں ہے. سب سے پہلے آپ کو جو ہے آذربائیجان میں ویلکم کرنے کے بعد آپ کو 15-20 ڈیفرنٹ پروجیکٹس وزٹ کروائے جائیں گے. نمبر 1 پروجیکٹس وزٹ کروانے کے بعد جو بھی پراپرٹی آپ فائنل کریں گے وہ پراپرٹی کی ڈاکومنٹیشن ساری ریویو کی جائے گی. لائر اس کو ریویو کرے گا. نمبر 2 نمبر 3 کیا ہوگا کہ آپ کا اپنا پرسنل اکاؤنٹ کھولا جائے گا. جو کیش اماؤنٹ آپ لے کر آئے ہیں وہ آپ اپنے بینک اکاؤنٹ میں رکھیں گے اور جو بعد میں آپ نے منگوانی ہے وہ بھی آپ اپنے بینک اکاؤنٹ میں ڈپازٹ کروائیں گے. تو بینک اکاؤنٹ کھولنے میں آپ کو مدد کی جائے گی. نمبر 4 آپ کا جیسے ہی وہ ڈاکومنٹیشن سارا پروسیس فائنل ہو جائے گا, ویریفیکیشن کا پروسیس مکمل ہو جائے گا, تو پھر آپ کے اکاؤنٹ سے کمپنی کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہوں گے یا جو مالک ہے جس کا مکان ہے جو سیل کر رہا ہے اس کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر ہوں گے اور آپ کے نام پر جو پراپرٹی شفٹ ہو جائے گی, ٹرانسفر ہو جائے گی. آپ کو جیسے ہی پراپرٹی کی ٹائٹل ڈیڈ ملے گی یعنی کہ جس کو کپچا کہا جاتا ہے ٹرانسفر ہوگا آپ کے نام پر تو آپ اس پراپرٹی کے مالک ہو جائیں گے. یہ چوتھا سٹیپ ہے. 5واں سٹیپ یہ ہے کہ جیسے ہی آپ مالک بنتے ہیں پراپرٹی کے تو اس کے بعد آپ اور آپ کی بیوی جو ہے یا بچے ان کی جو پراپرٹی ریزیڈنس کا پروسیس شروع کیا جائے گا. پراپرٹی وزٹ کروانا, ڈاکومنٹیشن کرنا, بینک اکاؤنٹ کھلوانا, مالک کے نام جو ہے پیسے ٹرانسفر کرنا اور پھر آپ کی پراپرٹی ریزیڈنس پروسیس کرنا. یہ پانچوں کے پانچوں سٹیپ جو ہے 1 بائی 1 ہوں گے. Bu bütün işler görmeye göre sizde maklerler ve lazım olan hukuk şinaslar var ve bütün komanda var sizde. Bəli, ümumiyyətlə bizim öz komandamız var. Yəni burada bizim maklerlərimiz də var, hüquqşünaslarımız da var ki, yəni bunlarla birlikdə həmin xarici vətəndaşa yəni uyğun olaraq xidmət göstərir. Rahat bir şekilde bu işler oldu. میں نے ان سے پوچھا کہ اگر کوئی فارنر ہم سے رابطہ کرتا ہے تو ایسی صورت میں جو پراپرٹی ڈیلرز ہیں یا جو پروجیکٹس ہیں یا جن کے ساتھ آپ کے ایگریمنٹس ہیں اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر جو آپ کے لائرز یعنی پوری ٹیم موجود ہے, پروفیشنل لوگ موجود ہیں, تو مقصد یہ ساری انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا یہ ہے کہ آپ سارے جو پورا پروسیس ہے اس کو سمجھ جائیں. سب سے پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آنے سے پہلے آپ نے رجسٹرڈ ہونا ہے. رجسٹریشن کا پروسیس وہ کریں, $50 اس میں رجسٹریشن ہے. اس کے بعد اگر آپ یہاں پر آ کر دوسرا آپ کا بزنس ویزا ہونا چاہیے. اگر آپ کو بزنس ویزا میں پرابلم ہے تو وہ بھی ہم $50 میں بزنس ویزا 1 مہینے کا دے رہے ہیں. آپ آتے ہیں آذربائیجان میں, آپ کو ویلکم کیا جائے گا, پراپرٹیز وزٹ کروائی جائیں گی. اس کے بعد جو پراپرٹی آپ فائنل کریں گے اس کی ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ سارا ویریفیکیشن ہوگی اس کی. اس کے بعد آپ کا اکاؤنٹ کھلے گا. اس دوران آپ کے اپنے اکاؤنٹ میں آپ رقم جمع کروائیں گے اور اس کے بعد جو کمپنی ہے اس کے نام پر یہ رقم ٹرانسفر ہوگی, پراپرٹی آپ کے نام ٹرانسفر ہوگی. جب یہ سارا پروسیس مکمل ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ کی, آپ کے بچوں کی اور آپ کی وائف کی پراپرٹی ریزیڈنس پروسیس کی جائے گی. اس کے لیے ہمارے پاس پوری ٹیم موجود ہے. یہ سارا کام جو ہے یہ ٹوٹل پیکیج $3500 میں ہم دے رہے ہیں. اس میں ایڈیشنل کوئی اخراجات نہیں ہے, ہڈن کوئی اخراجات نہیں ہے. آپ شروع میں جو ہے کچھ اماؤنٹ جمع کرواتے ہیں اور باقی جب آپ پراپرٹی خرید لیتے ہیں تب آپ جمع کروا سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو آپ خود آذربائیجان میں آ کر بھی یہ سارا پروسیس خود کر سکتے ہیں. انفارمیشن دینے کا مقصد یہی ہوتا ہے. 2% یہاں پر پراپرٹی ڈیلر کمیشن لیتا ہے,
1% جو ہے وہ گورنمنٹ کے ٹیکسز ہوتے ہیں، اس کے ساتھ لائر کے سروس چارجز ہوتے ہیں جو تقریباً $500 سے $1000 تک وہ چلے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو بھی آپ کو سروس دے رہا ہوتا ہے اس کے سروس چارجز ہوتے ہیں. سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی فارنر آیا ہے اور وہ ڈائریکٹ کمپنی کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے تو وہ آپ کو پراپرٹی مہنگے داموں بیچتے ہیں، آپ کو زیادہ ریٹ لگایا جاتا ہے. اب جو آپ ہمیں سروس چارجز دے رہے ہیں، ہمارا کیونکہ پچھلے 12 سال کا ایکسپیرینس ہے، ہم یہاں لوکل لینگویج جانتے ہیں، ہمارے یہاں پر لوکل کانٹیکٹس ہیں، تو ہم آپ کو پراپرٹی اچھی بھی لے کے دیتے ہیں، سستی بھی لے کے دیتے ہیں، ڈاکومنٹس بھی سارا ویریفائی کرواتے ہیں، آپ کے ساتھ کسی قسم کا دھوکہ یا فراڈ نہیں ہونے دیتے. وہ جو $3500 آپ نے ہمیں پے کیا جس میں ہماری کمیشن بھی ہے، پراپرٹی ڈیلر کی بھی کمیشن ہے، لائر کے چارجز بھی ہیں، اور اس کے آپ کا جو پراپرٹی ریزیڈنس پروسیس کرنا ہے اس کے چارجز بھی ہیں، اس میں $400-500 ہمیں بچ جاتا ہے سارا پروسیس کرنے کا. لیکن ہمارا اس سارے پروسیس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایک تو آپ کو سستی اور اچھی پراپرٹی لے کے دی جائے، ڈاکومنٹس جو ہیں وہ آپ کے لیے بالکل ٹھیک ہوں جس پہ آپ آسانی سے اپنی پراپرٹی ریزیڈنس جو ہے پروسیس کر سکیں. اگر آپ مناسب سمجھیں تو آپ ہم سے سروس لے سکتے ہیں، اگر آپ مناسب نہیں سمجھیں تو آپ جہاں سے چاہیں سروس لیں، لیکن ڈاکومنٹس ویریفائی کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ جو کیش کبھی کسی کو نہیں دینا، بینک اکاؤنٹ سے، اپنے بینک اکاؤنٹ سے مالک مکان کے بینک اکاؤنٹ میں یا کمپنی کے اکاؤنٹ میں اماؤنٹ ٹرانسفر کرنی ہے. یہ 2 چیزوں کا خیال رکھنا ہے. امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا. جوزل خانم çok sağ olun, teşekkür ederim size, minnettarım. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بہت شکریہ.